जो अभी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया, ये डिस्टेबलाइजेशन की कोशिश नहीं है तो और क्या है। एक ऐसा शख्स जिसको आज आप ये भी नहीं कह सकते कि वो ट्राइड एंड टेस्टेड एंड फेल्ड नहीं है, एक शख्स ऐसा है जिसको 4 साल हुकूमत मिली, उसने वो तबाही की इस मुल्क की कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। 4 साल में तरक्की करते हुए मुल्क को नीचे लाने के लिए भी बहुत बड़ी नाअहली की जरूरत है, वो उससे भी बड़े नाअहल थे। तो मैं हैरान हूँ जब ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया जिसमें उन्होंने वो कुछ भी अता कर दिया जो मांगा ही नहीं गया था उनसे। सुप्रीम कोर्ट के उन जजेस ने आइन को रीराइट किया है। आइन क्या कहता है, मतलब अकल नहीं मानती इन फैसलों को, अकल नहीं मानती इन चीजों को। मैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस से ये अर्ज करना चाहती हूँ कि चलने दो इस मुल्क को। जिस शख्स को आप वापस लाना चाहते हो वो शख्स इस कौम का मुजरिम है। जब मुल्क तरक्की करने लगता है तो किसी न किसी को तकलीफ होना शुरू हो जाती है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुल्क में अदम इस्तेहकाम की कोशिश नहीं तो और क्या है। चंद अफराद का टोला ऐसे फैसले करता है जिससे मुल्क रुक जाता है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस से अर्ज है ये मुल्क चलने दो, हम आपके लिए ये इतना आसान नहीं होने देंगे। सियासी अदम इस्तेहकाम लाने वालों से आखिरी हाथों से निपटा जाएगा। वजीर आला पंजाब की सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कड़ी तनकीद। मरियम नवाज ने कहा कौम के मुजरिम को नवाजने के लिए आइन को रीराइट किया जा रहा है। आपको जमीन के मुताबिक नहीं, आइन और कानून के मुताबिक फैसले करना होते हैं। सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती का मामला चीफ जस्टिस काजी फाइजिसा की सरबराही में जुडिशल कमीशन का अहम इजलास आज होगा। इजलास 3 बजे सुप्रीम कोर्ट में शुरू होगा। सीनियर जजेस, वजीर कानून और अटॉर्नी जनरल भी शिरकत करेंगे। एडहॉक जजेस की तैनाती पर गौर किया जाएगा। चीफ जस्टिस ने 4 रिटायर्ड जजेस को सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस तैनाती की तजवीज़ दी थी। 2 साबिक जजेस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम ने हाँ कर दी। तजवीज़ करदा 2 साबिक जजेस मकबूल बाकिर और मुशीर आलम ने एडहॉक जज के तौर पर तैनाती से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती का मामला सेनेटर शिबली फराज ने चेयरमैन जुडिशल कमीशन और चीफ जस्टिस काजी फाइजिसा को खत लिख दिया। एडहॉक जजेस की तजवीज़ मुस्तरद करने का मुतालिबा। सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने खत में कहा एडहॉक जजेस की तकर्री से ये तासुर नहीं जाना चाहिए, यह अदलिया में एक जमात के खिलाफ राय हमवार करने की कोशिश है। मुस्तकिल जजेस की तकर्री के बाद ज़ेर इल्तमाम मुकदमात को वजू बनाकर एडहॉक जजेस की तकर्री नहीं हो सकती। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के लिए इलेक्शन कमीशन का इजलास आज फिर होगा। गुज़िश्ता रोज इजलास में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर किया गया। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और कानूनी विंग्स ने इलेक्शन कमीशन को ब्रीफिंग दी, ताहम कोई फैसला नहीं किया जा सका था। तहरीक इंसाफ ने 38 आज़ाद अरकान कौमी असम्बली के वाबस्तगी फॉर्म इलेक्शन कमीशन में जमा करा दिए। ज़राए के मुताबिक 3 आज़ाद अरकान के बयान हल्फी ताहाल जमा नहीं कराए गए। साहबजादा महबूब सुल्तान, मुबीन आरिफ और रियाज पितियाना बैरून मुल्क हैं। PTI ने अरकान कौमी असम्बली के इजाफी दस्तावेजात भी जमा कराई। इंतखाबात को कलअदम करार दिए जाने का खदशा है। हुकूमत बचाने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे, मुज़ाहमत करेंगे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का निजी TV को इंटरव्यू। कहा फिच की रिपोर्ट में 18 माह में हुकूमत के खात्मे से मुतालिक बात में वजन है। हालात परेशान कुन है, गैर यकीनी सूरत हाल है। तहरीक इंसाफ पर 9 मई सानहे के फौरी बाद पाबंदी लगनी चाहिए थी। PTI पर पाबंदी का ऐलान इत्तेहादियों से मुशावरत के बाद किया जाना चाहिए था। CTD पंजाब की बड़ी कार्रवाई। उसामा बिन लादेन का करीबी साथी गिरफ्तार। CTD ने दहशतगर्द अमीनुल हक को इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के बाद सराय आलमगीर से गिरफ्तार किया। गिरफ्तार दहशतगर्द अमीनुल हक अलकायदा का सरकर्दा जंगजू है। दहशतगर्द अमीनुल हक का नाम अक़वाम मुत्तहिदा की आलमी दहशतगर्दों के फहरिस्त में भी शामिल है। पाकिस्तान ने 9 मुहर्रम को मस्कत में दहशतगर्द हमले की सख्त मजम्मत की। मुश्किल की इस घड़ी में ओमान में अपने बहन भाइयों के साथ खड़े हैं।
ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی نیوز بریفنگ. کہا یہ حملہ حافظ گل بہادر گروپ کی طرف سے کیا گیا جو کھلے عام افغانستان میں گھوم رہا ہے. افغان حکومت اپنی سرزمین پر دہشت گرد گروپوں کے خلاف کارروائی کرے. کئی سال سے سری لنکا میں پھنسے پاکستانیوں کو 7 روز میں واپس لانے کا فیصلہ. وزیر داخلہ محسن نقوی سے سری لنکا کی ہائی کمشنر رویندر چندرا شری وجے گونا رتنے کی ملاقات. سری لنکا میں قید پاکستانی شہریوں کی رہائی سے متعلق دباتا اختیار. قیدیوں کی رہائی کے لیے ضروری کارروائی جلد مکمل کرنے پر اتفاق. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں شدید مندی. مارکیٹ 81,000 کی نفسیاتی حد برقرار نہ رکھ سکی. انڈیکس میں 1,210 پوائنٹس کی کمی. KSE 100 انڈیکس 80,629 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے. ادھر انچ بینک میں ڈالر 7 پیسے سستا 278 روپے 10 پیسے کا ہو گیا. خیبر پختونخوا حکومت کا سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 25% تک اضافے کا اعلان. نوٹیفیکیشن صوبائی کابینہ سے منظوری کے بعد جاری کیا جائے گا. صوبائی حکومت نے ابتدائی طور پر سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 10% اضافے کا اعلان کیا تھا. خیبر پختونخوا کے چیف سیکرٹری بیرون ملک دورے پر چلے گئے. تحریک انصاف کی صوبائی حکومت نے پہلی مرتبہ 24 اضلاع کے ڈپٹی کمشنر سمیت 76 بیوروکریٹس تبدیل کر دیے. تبادلوں کا اعلامیہ جاری. ڈپٹی کمشنر پشاور اور ڈیرہ بھی تبدیل. مزید بیوروکریٹس کا تبادلہ بھی متوقع. چینی پیپلز لبریشن آرمی کی قیام کی 97ویں سالگرہ پر GHQ میں تقریب. آرمی چیف نے چینی مہمانوں کا استقبال کیا. جنرل سید عاصم منیر نے خطاب میں کہا دونوں ممالک کے تعلقات مثالی ہیں, باہمی اعتماد اور احترام پر مبنی ہے. پاک فوج اور چینی پیپلز لبریشن آرمی کے تعلقات مثالی ہیں. مہمان خصوصی چینی سفیر جانگ زائڈونگ نے خطے میں قیام امن کے لیے پاک فوج کی قربانیوں کو سراہا. پنجاب کے 300 پبلک سکولوں میں مڈل میٹرک انٹر ٹیک شروع کرنے کا منصوبہ. وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے محکمہ تعلیم کے افسران کو ٹاسک دے دیا. ٹیک ایجوکیشن کورسز کی تیاری کے لیے مشاورتی کمیٹی بنانے کی بھی ہدایت. مردان کے علاقے تخت بھائی کھنڈرات میں پولیس چوکی پر شرپسندوں کی فائرنگ. 1 اہلکار شہید 2 زخمی. شہید اہلکار عمر نبی اور زخمی شبیر اور پیاس کو ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا. بلوچستان، سندھ، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے متعدد علاقوں میں موسلادھار بارش. جھل مکسی میں برساتی نالوں میں درمیانی درجے کا سیلاب. اسماعیل نالے میں سیلابی ریلا دارو اور کگ بند کو بہا لے گیا. ڈہر کی ٹھٹھا، کرک اور میاں والی میں بھی بادل کھل کر برسے. کراچی میں رات گئے بوندا باندی نے موسم خوشگوار بنا دیا. شہر میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگی. ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم گرم اور مرطوب رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، کشمیر، اسلام آباد اور پنجاب میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. پشاور کے نوجوان کا کارنامہ. محمد وسیم نے کمپیوٹر کو ذہن کے ذریعے کنٹرول کرنا سیکھ لیا. الیکٹریکل انجینئرنگ کا طالب علم ذہنی استعداد کی بدولت کی بورڈ کو چھوئے بغیر کمپیوٹر استعمال کر سکتا ہے. محمد وسیم کا کہنا ہے یہ ٹیکنالوجی ہاتھوں سے معذور افراد کے لیے بہت کارآمد ثابت ہوگی. ڈونلڈ ٹرمپ کا صدارتی امیدوار کی نامزدگی قبول کرنے کا اعلان. قاتلانہ حملے کے بعد زخمی ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے پہلے خطاب میں کہا حملے کے عین وقت سر نہ ہلاتا تو آج زندہ نہ ہوتا. گولی میرے کان کو چھو کر گزر گئی. ہم سب نے مل کر ملک کو ترقی کی راہ پر ڈالنا ہے. کوئی خطرہ مجھے اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹا سکتا. ڈیموکریٹ پارٹی اپنے مخالفین کو ملک دشمن قرار نہ دے. امریکی صدر جو بائیڈن الیکشن کی دوڑ سے آؤٹ ہونے کے قریب. سینئر ڈیموکریٹ رہنما کا کہنا ہے صدر جو بائیڈن کے دوبارہ الیکشن نہ لڑنے کا امکان 99% ہے. صدر جو بائیڈن انتخابات سے دستبردار ہونے سے متعلق بدھ تک فیصلہ کر لیں گے. امریکی میڈیا کے مطابق جو بائیڈن صدارتی الیکشن نہ لڑنے پر سنجیدگی سے غور کر رہے ہیں.
ویمنز ٹی20 ایشیا کپ کا میلاد سے دیمبولا میں سجے گا. پاکستان ویمنز ٹیم اپنا پہلا میچ آج ہی روایتی حریف بھارت کے خلاف کھیلے گی. ایشین کرکٹ کونسل نے ویمنز ایشیا کپ ٹرافی کی رونمائی کر دی. ایونٹ کا فائنل 28 جولائی کو کھیلا جائے گا. ہاردک پانڈیا، شبمن گل، سوریہ کمار یادو بھارتی ٹی20 ٹیم کے کپتان مقرر. شبمن گل نائب کپتان ہوں گے. بھارتی کرکٹ بورڈ نے دورہ شری لنکا کے لیے ٹی20 اور ون ڈے اسکواڈ کا اعلان بھی کر دیا. بھارتی ٹیم شری لنکا کے خلاف 3 ون ڈے اور 3 ٹی20 میچز کھیلے گی.